السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں اس وقت گنبد خضرا کے بالکل سامنے ہوں اور میں اللہ تعالیٰ سے دل کی ادا گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی یہاں لے کے آئے, آپ بھی بیت اللہ کی زیارت کریں, عمرہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل سامنے آپ بھی ایسے درود. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو ایسے درود پڑھنے کی توفیق دے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.